پھر اپنے تمام بچوں کے لیے جو ایک دعا کی حضرت مسلم عود نے, جو میں سمجھتا ہوں دھیان کرنی ضروری ہے, میں پڑھتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس کا مصداق پوری جماعت کو بھی بنائے, کیونکہ آج کل یہ زمانہ ہے جس میں انشاءاللہ ہم آئندہ داخل ہو رہے ہیں فتوحات کے ساتھ, تو اگر یہ ہماری حالت رہے گی تو بھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. آپ کی یہ دعا ہے کہ اے میرے رب, اپنے باقی بچوں کو بھی تیرے سپرد کرتا ہوں, یہ دنیا کے کتے نہ ہوں, یہ تیری جنت کے پرند ہوں, یہ دین کے ستون ہوں اور بیت اللہ کے محافظ, آسمان کے ستارے جو تاریکی میں گمراہوں کی رہنما ہوتے ہیں, گمراہوں کے رہنما ہوتے ہیں, چمکنے والا سورج جو تاریکی کو پھاڑ کر محنت, ترقی اور کسب کے لیے راستہ کھول دیتا ہے, سوتوں کو جگاتا اور بچھڑوں کو ملاتا ہے, یہ محبت کے درخت ہوں جن کے پھل بغض و حسد کی کڑواہٹ سے کلی طور پر پاک ہوتے ہیں, یہ راستے کا کنواں ہوں جو سایہ دار درختوں سے گھرا ہوا ہو, جس پر ہر تھکا ہوا مسافر, ہر واقف اور ناواقف آرام کے لیے ٹھہرتا ہو, جس کا ٹھنڈا پانی ہر پیاسے کی پیاس بجھاتا اور جس کا لمبا سایہ ہر بے کس کو اپنی پناہ میں لیتا ہو, یہ ظالموں کو ظلم سے روکنے والے, مظلوموں کے دوست, خود موت قبول کر کے دنیا کو زندہ کرنے والے, خود تکلیف اٹھا کر لوگوں کو آرام دینے والے ہوں, وہ وسیع الحوصلہ, کریم الاخلاق اور طویل الایادی ہوں جن کا دسترخوان کسی کے لیے ممنوع نہ ہو, وہ سابق بالخیرات ہوں, ان کا ہاتھ نہ گردن سے بندھا ہوا ہو نہ اس قدر کھلا کہ ندامت و شرمندگی اس کے نتیجہ میں پیدا ہو. اے میرے ہادی, وہ دین کے مبلغ ہوں, اسلام کی اشاعت کرنے والے, مردہ اخلاق کو زندہ کرنے والے, تقویٰ کے مٹے ہوئے راستوں کو پھر روشن کرنے والے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلوان, لما یلحق بہم کے مصداق, ابنائے فارس کی سنت کو قائم رکھنے والے, تیرے لیے غیرت مند, تیرے دین کے لیے سینہ سپر, تیرے رسولوں کے فدائی, پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, نبیوں کے سردار کے حقیقی فرزند, عاشق صادق جن کے عشق کی آگ کبھی دھیمی نہ ہوتی ہو, اے میرے مالک, وہ تیرے غلام ہوں, ہاں صرف تیرے غلام, دنیا کے بادشاہوں کے سامنے ان کی گردنیں نیچی نہ ہوں لیکن تیرے دربار میں وہ سب سے زیادہ منکسر المزاج ہوں, پاک نسلوں کے چھوڑنے والے, دنیا کو معرفت کی راہوں پر چلانے والے, ایک نام مٹنے والی نیکی کا بیج بونے والے, نیکوں کو اور اونچا لے جانے والے, بدوں کی اصلاح کرنے والے, مردہ دلی سے متنفر اور روحانی زندگی کے زندہ نمونے, اے میرے حی و قیوم خدا, وہ اور ان کی اولادیں اور ان کی اولادیں اب تک دنیا میں تیری امانت ہوں جس میں شیطان خیانت نہ کر سکے, وہ تیرا مال ہوں جسے کوئی چرا نہ سکے, وہ تیرے دین کی عمارت کے لیے کونے کا پتھر ہوں جسے کوئی معمار رد نہ کر سکے, وہ تیری کھینچی ہوئی تلواروں میں سے ایک تلوار ہوں جو ہر شر کو جڑ سے کاٹنے والی ہو, وہ تیرے عفو کا ہاتھ ہوں جو گناہگاروں کو معاف کرنے کے لیے بڑھایا جائے, وہ زیتون کی شاخ ہوں جو طوفان کے ختم ہونے کی بشارت دیتی ہے, ہاں اے حی و قیوم خدا, وہ تیرا بگل ہوں جو تو اپنے بندوں کو جمع کرنے کے لیے بجاتا ہے, غرض یہ کہ وہ تیرے ہوں اور تو ان کا ہو, یہاں تک کہ ان میں سے ہر ایک اس وعدت کو دیکھ کر کہہ اٹھے کہ من تو شدم تو من شدی, من تن شدم تو جان شدی, تاکس میں وہ وعدزی من دیگرم تو دیگری, آمین سما آمین و برحمتک استغیث یا رب العالمین. یہ وہ دعا ہے, اللہ کرے یہ پوری جماعت کے ہر فرد پہ بھی پوری ہو. پھر اپنے تمام بچوں کے لیے